बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं इफ्तिखार काज़मी। और जैसे जैसे इलेक्शन करीब आ रहा है, सियासी माहौल बहुत गर्म हो रहा है। नवाज शरीफ ने नवा कट्टा खोल दिया है और पीटीआई ने अमेरिका में फ़ौज के ख़िलाफ़ कैंपेन करने की तैयारी कर ली है। ये दो बड़ी खबरें हैं। इसके अलावा पीटीआई ने आज मंशूर जारी किया है, तो उस मंशूर में क्या है, और इमरान खान की अपील पर तहरीक इंसाफ के लोग आज बाहर निकले हैं। पुलिस और कारकुनों में आंख मचोली जारी है। तो क्या तहरीक इंसाफ के लोग उस तादाद में बाहर निकले हैं जिस तादाद की तवक्को की जा रही थी, और इमरान खान की कॉल कामयाब है या नाकाम है, इस पर बात करेंगे। ये कुछ अहम खबरें हैं, लेकिन इसी हवाले से आपको बताएं कि बड़ी गिरफ्तारी भी हुई है, और बड़ी गिरफ्तारी साबिक गवर्नर पंजाब मियां अजहर की है। तो आपको बताएंगे कि नवाज शरीफ ने नवा कट्टा क्या खोला है। नवाज शरीफ ने अपनी जमात के इंतखाबी मंशूर की तकरीब रूनुमाई में ये कहा था कि बेकार का लोगों को बेवकूफ़ बनाया है और चंद लोग बेवकूफ़ भी बन जाते हैं। ऐसे ही इन्होंने रौला डाला हुआ है, बेकार का लोगों को बेवकूफ़ बनाया हुआ है और चंद लोग हमारे बेवकूफ़ भी बन जाते हैं आसानी के साथ। और सबसे ज़्यादा आसानी के साथ हमारे चंद लोग, मैं सबकी बात नहीं करता, खैबर पख्तूनख्वा के बनते हैं। और सबसे ज़्यादा आसानी के साथ हमारे चंद लोग, मैं सबकी बात नहीं करता, खैबर पख्तूनख्वा के बनते हैं। ये बीमारी उधर से ही आई है, तो उन्हें समझना चाहिए कि उन्होंने किस तरह के बंदे को मौका दिया। तो इस बयान के बाद नवाज शरीफ के खिलाफ एक कैंपेन और एक मुहिम शुरू हुई है, और एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि नवाज शरीफ ने पठानों की तौहीन कर दिया है, पठानों को, पख्तूनों को बेवकूफ़ करार दे दिया है और पंजाबी कार्ड खेलना शुरू कर दिया है। तो मुल्क का 3 बार वज़ीर-ए-आज़म रहने वाला शख्स अगर पंजाबी कार्ड या पख्तून कार्ड खेलना चाहता, तो उसके पास इससे पहले भी मौके थे जब उसको इक़्तिदार से निकाला गया था। तो नवाज शरीफ ने ये पंजाबी कार्ड उस वक्त भी नहीं खेला जब उन्हें बेटे से तनख्वाह न लेने के जुर्म में इक़्तिदार से बाहर निकाल दिया गया। अब सवाल ये कि क्या ये स्लिप ऑफ टंग है, नवाज शरीफ ने जानबूझकर बोला है, या उनका मकसद खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को या पख्तूनों को बेवकूफ़ करार देना? तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा में बहुत वोटर है, मुस्लिम लीग नून का भी और सियासी जमातों का भी। तो नवाज शरीफ का जो मकसद है इस पूरी गुफ्तगू से, वो साफ ज़ाहिर है कि वो ये कहना चाहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम सादा होते हैं, भोले होते हैं और वो जल्दी बातों में आ जाते हैं। तो इसलिए इमरान खान की बातों में आ गए, और ये बात कोई ज़्यादा गलत भी नहीं है, इसलिए कि अभी तक जो इमरान खान को सबसे ज़्यादा फॉलो करते हैं लोग, वो पख्तून फॉलो करते हैं। और उनके फॉलो करने की बड़ी वजह ये है कि वो समझते हैं कि ये पख्तूनों का रहनुमा है, और पहला पख्तून रहनुमा है जो प्राइम मिनिस्टर भी बना और दुनिया में जिसका बड़ा नाम भी हुआ, क्रिकेटर भी है, क्योंकि नाम के साथ खान लगता है। हालांकि ये पख्तून नहीं है, मियाँ वाली के खान है। तो जो असल पश्तून है या पख्तून है, वो इनको पठान नहीं मानते, तो इनको सराइकी या कोई और नाम देते हैं। तो जो भी वजह हो, वो सराइकी हो, पठान हो, पंजाबी हो, बंगाली हो, सिंधी हो, बलोची हो, गिलगिती हो, कश्मीरी हो, हम सब पाकिस्तानी है, इसमें कोई शक नहीं। और पाकिस्तान जो है मुख्तलिफ रंगो नस्ल के लोगों से और मुख्तलिफ इलाकों की बूदोबाश और कल्चर के साथ पाकिस्तान कहलाता है। तो इलेक्शन के मौके पर आखिर ये तजादात जो है वो क्यों उछाले जाते हैं, तो उसका साफ मकसद है, और वो ये है कि सियासी माइलेज लेना। नवाज शरीफ का कतई ये मकसद मुझे नहीं लगता कि वो ये हो कि वो पठानों को बेवकूफ़ करार दे। उनका इशारा सिर्फ ये कि पख्तून जो है वो सादा होते हैं, और इतने सादा होते हैं कि 5,000 का कलीन जो है वो 300 रुपये में बेच के निकल जाते हैं। तो ये हकीकत है। पंजाब के अंदर पख्तूनों के हवाले से ये एक मखसूस सोच पाई जाती है कि पठान जो है वो या पख्तून जो है वो इसी तरह डील करते हैं, वो उन्हें आसानी से यानी बातों में लगाया जा सकता है, उनसे सस्ता सौदा लिया जा सकता है। अब तो खैर बड़े होशियार हो गए, कारोबारी लोग हो गए। इससे पहले वाकई ऐसा होता था कि 50,000 का कलीन 1200 में, 800 रुपये में या रग्स वो दे के चले जाते थे। तो ऐसा ही तस्वर एक अरसे से पाया जाता है। तो शायद यही वजह है कि नवाज शरीफ ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के लोग सादा है, और उन्होंने ये सादगी में इमरान खान को वोट दे दिया। तो उसके ऊपर मारूफ सहाफ़ी सलीम साफ़ी उन्होंने भी खासा रिएक्शन दिया है, और ये कहा कि ये जो बीमारी हमने तो उन्होंने कहा कि ये जो बीमारी नवाज शरीफ साहब ने इसे ये करार दिया कि ये
खैबर पख्तूनख्वा से फैली है, तो ये खैबर पख्तूनख्वा से नहीं फैली, ये लाहौर से फैली है और इमरान खान का ताल्लुक लाहौर से है। पार्टी वहाँ बनी, जनरल ज़िया ने वजारत और नवाज शरीफ ने अपनी पार्टी की शमूलियत की पेशकश की। जनरल हमीद गुल ने सियासत का रास्ता दिखाया। जनरल पाशा, जनरल ज़हीरुल इस्लाम, जनरल बाजवा और जनरल फैज़, इन सब का ताल्लुक पंजाब से था। तो ये बात उनकी दुरुस्त है, लेकिन ये इतना ज़्यादा जज्बाती होने की ज़रूरत नहीं है। इमरान खान को पंजाब के लोग ओन करते हैं, वो पंजाबी है, लाहौर के हैं, ज़मान पार के रहने वाले हैं। वो पंजाबी सराइकी दोनों मिक्स है, लेकिन चूंकि नाम के साथ खान है और वो अट्रैक्ट करता है पख्तूनों को, और पठान खूबसूरत होते हैं, इसमें कोई शक नहीं। पाकिस्तान की सबसे खूबसूरत कौम कश्मीरी और पठानी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो पठानों को देखे ना आपने, बॉलीवुड में कितना, हॉलीवुड में कितना छाए हुए हैं। तो ये एक खूबसूरती और एक सादगी, ये दोनों का ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है। तो मेरा नहीं ख्याल कि नवाज शरीफ को इस हवाले से तनकीद का निशाना बनाना चाहिए कि उन्होंने पठानों को बेवकूफ़ करार दिया है, और नवाज शरीफ साहब को इसके ऊपर वजाहत के साथ एक बयान भी जारी करना चाहिए। तो ये बात जो है वो ख़त्म हो सकती है, क्योंकि हेट बहुत ज़्यादा है। इतनी हेट है कि कल हमजा शहबाज किसी जगह पर रैली से खिताब कर रहे थे कि किसी ने उनके ऊपर जूता दे मारा। अब वो भी जूता क्लब में शामिल हो गए हैं। अब वो जूता उनको लगा या नहीं लगा, लेकिन वो जूता उछालने से वो दायरा तो लग जाता है ना लाल रंग का कि ये जूता आ रहा है और पड़ रहा है। इस तरह साद रफ़ीक की रैली में भी किसी ने पत्थर वत्थर मारे। तो ये जो रिएक्शन है ये यकीनी तौर पर मुखालफिन की जानिब से है। इस वक्त कोई ऐसी लड़ाई है नहीं कि जिसको कहा जाए कि कोई इंतहा पसंद है या कोई और ताकतें हैं या कोई मजहबी ताकतें हैं। ये सीधी सीधी सियासी लड़ाई है, और सियासी लड़ाई में जूते मारना, पत्थर उछालना, एक दूसरे के ऊपर हमले करना, ये कोई नई बात है नहीं। पीटीआई ने अपने मंशूर का आज ऐलान कर दिया है, और साथ ही खबर उनके हवाले से कि अमेरिका में वो फ़ौज के ख़िलाफ़ मुहिम चला रहे हैं। तो पहले उनके मंशूर के हवाले से बात कर लेते हैं कि पीटीआई ने जो मंशूर दिया वो क्या है। तो पीटीआई के इंतखाबी मंशूर में जो ड्रास्टिक चेंज है वो ये कि वो प्राइम मिनिस्टर को बराह रास्त आवाम से मुंतखब कराने का एजेंडा रखते हैं। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए तहरीक इंसाफ के मुबैना तौर पर चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने इलेक्शन 2024 का इंतखाबी मंशूर पेश किया। तो उन्होंने ये कहा कि हम 90 दिन में इलेक्शन मांग रहे थे, हमें लेवल प्लेइंग फील्ड तो क्या, हमें फील्ड ही नहीं दी गई। जहां हमारे उम्मीदवार रैली करना चाहते हैं उन्हें इजाज़त नहीं दी जाती। आज भी हमने रैलियां निकालने की कोशिश की, लेकिन रैलियों को रोका गया, तो हम उसकी मजम्मत करते हैं। मंशूर में उन्होंने बताया कि हम इक़्तिदार में आकर आइनी तरामीम करेंगे, जिसके तहत वज़ीर-ए-आज़म को बराह रास्त अवाम मुंतखब करेंगे। ये बिल्कुल वही फार्मूला जो कि अमेरिका में सदर के इलेक्शन का होता है। तो उसी तरह का निज़ाम लाना चाहते हैं जिसमें उम्मीदवार जो है वो माइनस हो जाएं। इमरान खान जब इक़्तिदार में थे तब भी वो सदारती निज़ाम लाना चाहते थे ताकि अवाम उन्हें बराह रास्त मुंतखब करें, और ये जो आज़ाद उम्मीदवार और ये जो इलेक्टेबल होते हैं इनसे उनकी जान छूट जाए। लेकिन इसकी सख्त मुखालफत हो गई। तो अब उन्होंने अपने मंशूर में इसको शामिल कर दिया है कि वो वज़ीर-ए-आज़म को आइंदा अवाम बराह रास्त मुंतखब करेंगे, और असम्बली की मुद्दत 5 साल से कम करके 4 साल करने की तजवीज़ है, और सेनेट को 6 साल की बजाय 5 साल करने की तजवीज़ है। तो अब ये तीनों जो तजवीज़ है ये ज़ाहिर है मशरूत है इस बात से कि तहरीक इंसाफ कभी इक़्तिदार में आए। तो उन्होंने कहा कि हमारे उम्मीदवार अगरचा आज़ाद इलेक्शन लड़ रहे हैं, लेकिन वो आज़ाद नहीं, पार्टी के साथ हैं। फिर उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ इक़्तिदार में आकर ट्रुथ रिकन्सिलिएशन कमीशन कायम करेगी, जो बिलावल भुट्टो भी कहते हैं। हमारा मंशूर एक है, कौम एक जैसी, कानून एक जैसा, सब होंगे बराबर, मुल्क में 2 कानून नहीं हो सकते, हम रूल ऑफ लॉ पर जोर देते हैं, फौजदारी हो या सिविल, हमारे कुछ कवानीन फरसूदा हो चुके हैं। तो ये उन्होंने कुछ इस तरह की चीज़ें यानी जो जिनका ताल्लुक आइनी तरमीम से या अवाम से बराह रास्त नहीं है, ये उनकी अपनी ख्वाहिश है कि पार्लियामेंट की मुद्दत कम हो जाए, इमरान खान डायरेक्ट वज़ीर-ए-आज़म हो जाए, लेकिन अवाम के लिए क्या। उनके मंशूर में कहीं भी इस बात का जिक्र नहीं है कि वो मईशत ठीक करेंगे, दुनिया के साथ ताल्लुकात कैसे बढ़ाएंगे, और ऐसा 5 साल के लिए पाकिस्तान की अवाम को क्या तोहफे में देंगे, नौकरियां देंगे, महंगाई कम करेंगे। तो इस किस्म की कोई चीज़ पीटीआई के मंशूर में शामिल नहीं है। पीटीआई का मंशूर एक निकाती झंडे पे है कि इमरान खान को वज़ीर-ए-आज़म बना दो। इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म बन के ऐसा कानून लाएगा कि दोबारा हमेशा वो बराह रास्त वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब होगा, और फिर असम्बली की मुद्दत
5 سال نہیں ہونی چاہیے، 4 سال ہونی چاہیے، کیونکہ عمران خان چوتھے سال تھک جاتے ہیں. تو ان کا خیال یہ کہ ٹیسٹ میچ جو ہے 5 دن کی بجائے 4 دن کا ہونا چاہیے. تو یہ ان کا منشور ہے. دوسری طرف تحریک انصاف کے حوالے سے ایک خبر بہت میڈیا پر زیر گردش ہے، اور وہ یہ ہے کہ تحریک انصاف نے ایک پلان بنایا ہے کہ امریکہ میں فوج کے خلاف مہم چلائی جائے اور پاکستان کے خلاف نیا محاذ کھولا جائے، اور سانحہ 9 مئی کو فالس فلیگ آپریشن کے طور پر امریکہ میں انٹروڈیوس کرایا جائے. تو اس منصوبے کے لیے امریکہ میں موجود پی ٹی آئی کے سرمایہ کاروں نے یا اوورسیز نے بہت سپورٹ کی ہے، اور اس کا مقصد پاکستان پر سفارتی انسانی حقوق کی اداروں کے ذریعے دباؤ بڑھانا ہے، اور اس کا مقصد بھی سیدھا سیدھا عمران خان کو ریلیف دلانا ہے. ذرائع کے مطابق پی ٹی آئی کے منصوبے کا مقصد انتخابات کو متنازع بنانا اور پی ٹی آئی کو مقبول جماعت ظاہر کرنا ہے. یہ مختلف ٹیلی ویژن چینلوں پہ یہ رپورٹ جو ہے وہ چل رہی ہے، جس کے مطابق مسلح افواج اور عوام میں خلیج پیدا کرنا بھی ان کے اہداف میں شامل ہے، تاکہ 9 مئی کے آپریشن کو فالس فلیگ آپریشن ثابت کیا جا سکے. ایف آئی اے کے ذرائع نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ اس منصوبے کا مقصد حکومت اور اسٹیبلشمنٹ پر عالمی دباؤ ڈالنا اور عمران خان اور ان کی جماعت کے لیے رعایتیں حاصل کرنا شامل ہے، اور اس منصوبے پر عمل درآمد شروع ہو چکا ہے. اس کے ثبوت بھی اداروں نے حاصل کر لیے ہیں. پی ٹی آئی کی جانب سے پاکستان میں انسانی حقوق کی پامالی کا بیانیہ اجاگر کرنے کے لیے آئی سی سی آر پی میں ایک رپورٹ پیش کی جا رہی ہے، جس میں پاکستانی حکومت اور افواج پاکستان کی کردار کشی کے لیے انتہائی متعصبانہ دستاویزاتی فلم بھی تیار کی گئی ہیں، جو جلد ریلیز کی جائیں گی. اور امریکی اور مغربی میڈیا میں مزید سپانسرڈ آرٹیکل شائع کرائے جائیں گے، جس میں فوج، الیکشن کمیشن اور دیگر اداروں کو ٹارگٹ کیا جائے گا، اور 2 سے 3 سینئر حاضر سرحد فوجی افسران کا نام بھی من گھڑت اور جھوٹی کہانی میں شامل ہے. اور 9 مئی کو فالس فلیگ آپریشن ثابت کرنے کے لیے لابسٹ فرمیں ہائر کی گئی ہیں. ایف آئی اے کی رپورٹ میں مزید یہ بتایا گیا کہ انٹیلیجنس ایجنسیوں پر پاکستانی نژاد امریکی شہریوں کو دھمکیاں دینے کا الزام لگانے کا عمل بھی شروع کیا جا رہا ہے. تو اس منصوبے میں ایف بی آئی کی رپورٹس بھی شائع کرائی جائیں گی. تو ماضی میں بھی کوشش کی جاتی رہی ہے کہ امریکہ میں پاکستان کے خلاف لابنگ کی جائے، اور پاکستانی اداروں کے خلاف قراردادیں بھی جمع کرائی گئی. امریکی کانگریس میں بھی، ایوان نمائندگان میں بھی پاکستان کے خلاف قرارداد جمع کرائی گئی. تو اب بھی اس قسم کی ایکٹیویٹی کی جا رہی ہے. عمران خان کی کال پر آج تحریک انصاف کے لوگ باہر نکلے ہیں، اور بعض شہروں میں تحریک انصاف کے کارکنوں اور پولیس میں آنکھ مچولی کا سلسلہ جاری ہے. خیال یہ تھا کہ عمران خان صاحب کی کال پر لوگ بڑی تعداد میں باہر نکلیں گے، لیکن توقع کے برعکس اتنی تعداد باہر نہیں نکلی. کہیں اور چند مقامات پر ریلیاں ضرور نکلی ہیں. چونکہ الیکشن کا ماحول ہے، الیکشن کا ماحول میں تو خیبر پختونخوا میں تو پی ٹی آئی کی ریلیاں آزادی سے نظر آتی ہیں. پنجاب میں اور سندھ میں اس کی تعداد نہ ہونے کے برابر ہے، لیکن لاہور میں بھی کوشش کی گئی، ملتان میں بھی ریلی نکال لی گئی اور لاہور میں بھی نکالی گئی. اور اس میں سب سے پہلے یہ خبر اڑائی گئی کہ تحریک انصاف کے رہنما حماد اظہر کے والد میاں اظہر، جو کہ لاہور سے قومی اسمبلی کا الیکشن لڑ رہے ہیں، انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے. چونکہ لاہور میں اور پنجاب میں دفعہ 144 نافذ ہے، آج خیبر پختونخوا میں بھی 144 نافذ کر دی گئی ہے، اور اسلام آباد میں بھی 144 نافذ ہے. تو ریلیاں نکالنے پر پابندی ہے، تو اس لیے ان کو دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر گرفتار کیا گیا ہے. کچھ اور لوگوں کی گرفتاری کی بھی اطلاعات ہے، مختلف جگہوں سے لوگ گرفتار ہوئے ہیں، لیکن یہ سب سے بڑی اور اہم گرفتاری ہے سابق گورنر پنجاب اور حماد اظہر کے والد ہیں میاں اظہر. یہ پہلے نواز شریف کے قریبی ساتھی بھی ہوا کرتے تھے. تو پولیس اور پی ٹی آئی کے کارکنان بہت جگہوں پر آمنے سامنے ہوئے. کراچی میں بھی پی ٹی آئی اور پولیس میں جھڑپ ہو گئی ہے. کلفٹن بورڈ بیسن پر پی ٹی آئی نے ریلی نکالی تھی، جب پولیس نے روکنے کی کوشش کی تو پی ٹی آئی کے کارکنوں نے پولیس پر حملہ کر دیا، جس سے ایس ایچ او سمیت کئی پولیس اہلکار زخمی ہوئے ہیں. جس کے بعد پولیس نے مظاہرین کو ڈسپرس کر دیا اور کئی کارکنوں کو حراست میں لے لیا. تو یہ کراچی کا 3 تلوار کا علاقہ ہے جہاں پر پی ٹی آئی کے کارکنوں اور پولیس میں جھڑپ ہوئی ہے. اس کے علاوہ کئی اور جگہوں پہ بھی پولیس نے پی ٹی آئی کے کئی اہم رہنماؤں کو گرفتار کر لیا. اب اس کے پیچھے جو محرک ہے کہ آج پی ٹی آئی کے لوگ جو ہے وہ اتنی بڑی تعداد میں نہیں نکلے، لیکن پھر بھی لوگ نکلے. اور اتنے بھی لوگ نہیں نکلتے اگر عمران خان صاحب نے پچھلے 48 گھنٹوں میں ایک باریک سی واردات نہ ڈلوائی ہوتی. اور وہ واردات یہ ہے کہ یہ جو خبر چل رہی ہے کہ عمران خان کو 8 فروری سے پہلے سزائے موت سنا دی جائے گی، یہ خبر کا سورس بھی پی ٹی آئی ہے. اور یہ خبر پی ٹی آئی کے لوگوں نے جان بوجھ کر پھیلائی تاکہ
عمران خان کے لیے لوگوں کی ہمدردی کے جذبات ابھارے جا سکے اور اتوار کے روز لوگ زیادہ سے زیادہ عمران خان کو سزائے موت سے بچانے کے لیے باہر نکلے. تو اس کا بھی کوئی زیادہ فائدہ نہیں ہوا. تھوڑا بہت فائدہ ضرور ہوا لیکن اتنا فائدہ نہیں ہوا جتنا عمران خان صاحب کو توقع ہوگی. جو سرکاری ذرائع وہ کہتے ہیں جی عمران خان کے مقدمات جو وہ عدالتیں جانے, عمران خان جانے, تو ابھی کسی کا کوئی ارادہ نہیں ہے کہ عمران خان کو جو ہے وہ 8 فروری سے پہلے سزائے موت سنا دی جائے. اور جن ذرائع کے حوالے سے یا جن صحافی کے حوالے سے یہ خبر مارکیٹ میں گردش کر رہی تھی وہ تھے نجم سیٹھی صاحب, کہ نجم سیٹھی نے اپنے پروگرام میں کہہ دیا کہ عمران خان کو 5 فروری کو سزائے موت دے دی جائے گی. تو انہوں نے بھی اپنے پروگرام میں اس بات کی واضح طور پر تردید کر دی کہ انہوں نے ایسی کوئی بات نہیں کی, بلکہ انہوں نے اپنے پروگرام میں کہا کہ الیکشن سے پہلے عمران خان کو سزا نہیں سنائی جا سکتی. ان کے وکیل بڑے تگڑے ہیں اور وہ ڈیلینگ ٹیکٹکس استعمال کر رہے ہیں, تو ابھی ان کے مقدمات کا جلد فیصلہ متوقع نہیں ہے, لیکن الیکشن تک وہ یا الیکشن کے بعد بھی وہ جیل میں رہیں گے. یہ ان کی خبر ہے, جس کو بنیاد بنا کر یا جس کے فائدہ اٹھا کر کانوں کے کچے عمران خان صاحب نے, یہ کانوں کے کچے کہہ لیں یا میں سمجھتا ہوں وہ دانستہ کرتے ہیں. جس طرح انہوں نے ایک زمانے میں کہا کہ مجھے قتل کر دیا جائے گا, میں نے ایک ویڈیو ریکارڈ کرا رکھی ہے, 4 بندوں کے نام دے رکھے ہیں, تو کئی جلسے انہوں نے اس بنیاد پہ کر دیا کہ مجھے قتل کیا جا سکتا ہے. پھر انہوں نے کہا جی مجھے زہر دیا جا سکتا ہے. پھر انہوں نے کہا جی بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کی موت کی آج تک وجہ نہیں پتہ چل سکی اور انہیں ایسا یعنی زہر دیا گیا جس کا کوئی پتہ بھی نہیں چلتا. پھر انہوں نے کہا جی جوتوں میں بھی پوائزن ڈال دیا جاتا ہے تو مجھے مار دیا جائے گا. تو ایک عرصے انہوں نے اس کا پرچار کیے رکھا. پھر انہوں نے اپنے اوپر حملے کا خدشہ بار بار ظاہر کیا, جی میرے اوپر فائرنگ ہوگی, مجھے مار دیا جائے گا. اور اس طرح کے وہ اکثر ڈرامے کرتے رہتے ہیں. اور پھر جیل میں جب گئے تو پھر یہ بات دوبارہ کئی مرتبہ اٹھائی گئی جی کہ عمران کو جیل میں مارنے کا منصوبہ ہے. لیکن خان صاحب تو پہلے سے زیادہ صحت مند ہو گئے ہیں, ان کی جو ڈرگس کی عادت ہے وہ چھوٹ گئی ہے, ان کی صحت بہتر ہو گئی ہے, وہ برگن غذائیں کھا رہے ہیں, ان کو جم میسر کیا گیا ہے, تو ان کا تو ریہیبلیٹیشن پیریڈ چل رہا ہے. اور جیل میں ماشاءاللہ ان کی ہیلتھ پہلے سے بہت بہتر ہو گئی ہے. اور اب انہوں نے ایک مرتبہ پھر وہ سمپتھی کارڈ پلے کیا ہے اور اپنی سزائے موت کا ایک مارکیٹ کے اندر فیلر چھوڑا ہے. تو لوگوں نے ظاہر ہے اس کے اوپر پروگرام بھی کیے ہیں اور بہت سے ویلاگرز نے مجھ سمیت اس خبر کو ہائی لائٹ بھی کیا کہ عمران خان کو سزا ہو سکتی ہے. لیکن جو اب تحقیق اور تفتیش کے بعد یہ علم ہوا کہ وہ پروسیس اپنی جگہ پر, لیکن یہ خبر نجم سیٹھی کے حوالے سے جو پھیلائی گئی یہ تحریک انصاف کے لوگوں نے پھیلائی کہ ان کو مارا جا سکتا ہے. اب بھی ان کی بہن کہتی ہے جی انہیں سزائے موت دی جا سکتی ہے. اس کا مقصد جو ہے وہ پی ٹی آئی کے جو ورکرز ہیں یا مایوس لوگ ہیں ان کو چارج کرنا اور ان کے اندر ایک موٹیویشن پیدا کرنا, تو وہ اتنی زیادہ دکھائی نہیں دی. اس کا فائدہ ضرور ہوا ہے کہ لوگ باہر نکلے ہیں, لیکن ویسے نہیں نکلے کہ کوئی عوامی سلام نکلے اور کسی کو بہا کر لے جائے. دو پولیس کی گاڑیاں جہاں کھڑی ہوں وہاں سے دیکھ کے بھاگ جاتے ہیں. لیکن پھر بھی یہ سمجھ لیں کہ پی ٹی آئی کی جو پولیٹیکل کمپین ہے نا وہ آج سے باقاعدہ شروع ہو گئی ہے. منشور بھی انہوں نے آج دے دیا ہے اور ریلیاں بھی انہوں نے چھوٹی موٹی نکال ہی لی ہیں. کچھ گرفتاریاں ہوئی ہیں اور رات تک اور بھی اطلاعات آ جائیں گی. اس وقت جب میں پروگرام کر رہا ہوں تو کوئی ایسی بڑی ریلی نمایاں طور پر نہیں نکلی جس کو باقاعدہ کوریج دی جا رہی ہو یا میڈیا اس کو کور کر رہا ہو یا سوشل میڈیا پہ وہ نظر آ رہی ہو. ہاں کچھ ویڈیو پرانی جو ہے گرمیوں کے موسم کی, جب عمران خان جلسے کیا کرتے تھے اور جلسہ گاہیں بھری ہوتی تھی, لوگ جوک در جوک آ رہے ہوتے تھے, تو ان کی ویڈیوز موسم سرما میں چلائی جا رہی ہے. یعنی ایک ایبٹ آباد کی میں نے ویڈیو دیکھی جہاں پہ لوگوں نے گریبان تک کھولے ہوئے, جہاں اس وقت درجہ حرارت شاید منفی لیول پر پہنچا ہوا, سخت ٹھنڈ ہے اور وہاں کئی لوگ باہر نکل آئے. تو یہ جو پروپیگنڈے کے ذریعے ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے لوگ باہر نکل آئے, تو ایسا نہیں ہے. بنیادی طور پر یہ کال ناکام ہوئی ہے, یہ کامیاب ہرگز نہیں ہے. ورنہ صبح سے ہی 5 بجے سے ہی لوگ نکلتے باہر اور ایسی کی تیسی پھیر دیتے. اگر پورے پاکستان میں کوئی 2 لاکھ لوگ بھی نکل آتے تو بھی انتظامیہ ہل کے رہ جاتی. لیکن بڑا ٹھنڈ پروگرام ہے اور ٹھنڈ ویسے ہی ہے, اور اس ٹھنڈ کے موسم میں ہر جگہ پہ جلسے ہو رہے ہیں, ہر جگہ پہ تقریریں ہو رہی ہے اور نئی نئی باتیں ہو رہی ہے, تو ان کے حوالے سے بھی آپ کو بتائیں گے. لیکن اب تک ایک اور خبر کے ساتھ جو کہ حماس اور اسرائیل کے درمیان جو کچھ ہو رہا ہے اس حوالے سے ہے, وہ خبر یہ کہ سیز فائر کی طرف بڑھنا شروع ہو گئے ہیں دونوں. اور امریکی مذاکرات نے یہ دعویٰ کیا کہ اسرائیل حماس سے تمام قیدیوں کی رہائی کے لیے 2 ماہ کا سیز فائر کرنے پر راضی ہو گیا, یعنی 2 ماہ کے لیے جنگ بند ہو سکتی ہے. امریکی حکام کو امید ہے کہ یہ متوقع معاہدہ اسرائیل فلسطین تنازع کے حل کے لیے بنیاد بن سکتا ہے. 7 اکتوبر سے جاری اسرائیلی حملوں کے باعث اب تک 19 لاکھ افراد
بے گھر ہو چکے ہیں۔ اب تک 26,000 سے زائد فلسطینی جام شہادت نوش کر چکے ہیں اور 65,000 سے زائد زخمی ہیں۔ تو مجموعی طور پر 1 لاکھ فلسطینی زخمی اور شہید ہو چکے ہیں، جن میں زیادہ تر خواتین اور بچے شامل ہیں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی۔ آپ سے ملاقات ہوتی اگلے ویلاگ میں۔ اپنا گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔